आपने अभी मेरी मालूमात पे इजाफा किया कि 6 लाख नौकरियों को इजाफा हुआ है, विच इज़ वेरी ग्रेट। ये बहुत खुशाइंद है, यकीनन इस पे मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं आप। मोहल्ले की दुकान से आधा किलो मिठाई मेरी तरफ से ख़रीद के और आप गरीब बच्चों में बांटिएगा। लेकिन पूछना ये था कि वो जो चीज़ें हम पढ़ रहे थे 22 लाख नौकरियों के, जो खैर से आपकी हुकूमत और फिर ऊपर से एक और नई मुसीबत यानी कोरोना आने के बाद हम गंवा बैठे थे, इसका एतराफ़ सदर मुअज़्ज़म कर चुके हैं। काइंडली तरदीद में मत उलझाइएगा सर। उन 22 लाख नौकरियों में से ये 6 लाख रुपए नौकरियों की रिकवरी हुई, तो अब ये मकाम फ़िक्र है या ये बिल्कुल जिसको कहते हैं इतनी ही इत्मीनान की बात है जिसका आपने तज़किरा फरमाया? और दूसरी बात, आपने कहा कि नौकरियाँ मिल रही हैं, फ़ज़ा हमवार हो रही है, दिस दैट। सर नौकरियां तो सिर्फ लोगों को मिल रही हैं और उनको भी डायरेक्ट वजीर लगाया जा रहा है। वजीर, सफ़ीर या मुशीर, किसी आम आदमी को नौकरी मिलते हुए सर देखा नहीं। काइंडली रहनुमाई कीजिएगा। देखिए, पहली चीज़ तो यह है कि आपके ऐसे डायलॉग से नूरुल आरिफीन साहब मैं तो इम्प्रेस होता नहीं। बात सारी ये है कि हुकूमत का काम फैसिलिटेटर को होता है कि इकॉनमी को बढ़ाए और इकॉनमी जॉब्स क्रिएट करे। हम इस चीज़ पे यकीन ही नहीं रखते कि सरकार नौकरी देती है, ठीक है ना। और यहाँ जो हम बात कर रहे हैं वो उन लोगों की बात कर रहे हैं जो कि मुल्क में हर साल जवानी की हद में आते हैं और एम्प्लॉयमेंट में उनकी एम्प्लॉयबल एज आ जाती है 18 साल और उससे ऊपर होते हैं। उन लोगों को नौकरी नहीं मिलेगी तो बेरोज़गारी बढ़ती है। जहाँ तक मैंने जो फिगर्स 6 लाख की टेक्सटाइल की कोट की हैं वो उस लेवल पे कोट की हैं जो प्री कोविड लेवल पे चल रहे थे। उसके बाद अगर आपको रुपयों के लिहाज से देख लीजिए, जब 100 रुपये का नहीं, इनफैक्ट 68 रुपीज़ का डॉलर था उनके ज़माने में आसिफ अली जरदारी साहब के, तो 25 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट हुई थी। अब 160 रुपये या 158 रुपये ले लें, करंट एवरेज ले लेंगे तो 160 आता है। तो अब 25.3 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट हुई है। ज़रा रुपये वैल्यू में दोनों को इजाफा लगा लिए, डबल हो गई है एक्सपोर्ट इन रुपी टर्म्स। तो वो जो है वो कहाँ गया? वो सरमाएदारों के पास पैसा गया या उसका ट्रिकल डाउन को इफेक्ट आया या नहीं आया? तो प्लीज़ जो मैं फिगर्स कोट कर रहा हूँ वो एडिशनल जॉब्स एट प्री कोविड लेवल की बात कर रहा हूँ। अगर किसी को डाउट है तो चेक कर ले, ठीक है ना। जहाँ तक की बात यह है कि कितने वजीर ऐड हुए हैं, उन वजीरों की क्या इससे 3 गुना भी कर ले तो जो मुल्क का मसला है वो तो नहीं हल होगा। हमने 1 करोड़ नौकरियों का वादा 5 साल में किया। जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है जिससे मेरा ताल्लुक है, मैं आपको बता सकता हूँ ये कि इस वक्त हाल कराची के अंदर ये है कि जिस मजदूर को मैं पहले 600 रुपये दहाड़ी पे लेता था, वो आज मेरे पास जो है 900 और 1000 रुपये की दहाड़ी पे भी मुझे लोग नहीं मिले। मेसन्स, कारपेंटर्स, इलेक्ट्रिशियंस, इन सब को जो है ये नापैद होते जा रहे हैं, इसलिए नापैद होते जा रहे हैं। मैं पीसीआर में सोहेल राना भाई साहब का नंबर ज़रा मुझे व्हाट्सएप करना, मैं इनको कम से कम 2-3 लाख अफराद जो है मैं इनको अपने पास से दे सकता हूँ, क्योंकि जहाँ मैं जिस आबादी में, जिस मुज़ाफ़ाती इलाके में मैं रह रहा हूँ, वहाँ किसी के पास इतनी सहूलत बहरहाल नहीं है जो साहब फरमा रहे हैं। तो मैं इनको कम से कम एक हेल्प तो इनकी मैं कर देता हूँ। दूसरी तरफ सर अब मौजू को ज़रा आगे लेकर के चलते हैं, वरना ये बहस में ही प्रोग्राम इधर उधर हो जाएगा। सेनेटर डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब, सर ये मुझे बताइएगा, नस्ला का मसला अल्हम्दुलिल्लाह हल होने के लिए जा रहा है। पूरा माहौल बाकायदा बना दिया गया था बिल्डर माफिया की तरफ से और वो दौड़ धूप भी रंग लाई है। वो बिलावल साहब जो कहा करते थे कि जब बारिश आता है तो पानी आता है, ये अंदाज़े तगाफुल भी अब वो साइड पे रख करके और मैदान में आए और उन्होंने कहा है कि हम किसी की नौकरी लेते नहीं, हम किसी की छत से घर से उसको बेदखल नहीं करते, हम लोगों को घर देते हैं। हम वहीं खटके थे कि ये कोई ना कोई फांदेबाजी का चक्कर है और वही हुआ। आज वायसराय सिंध का ये बयान जिसमें उन्होंने नस्ला टावर को रेगुलराइज करने की बात की है, ये कोई बहुत अचानक सी वारदात तो नहीं हुई है, ये तो बाकायदा इसके लिए जहन साजी हो रही थी। पहले सदर मुअज़्ज़म को पकड़ करके और एक तायदी बयान दागना, उसके बाद फिर ये अक़वाम मुत्तहिदा जो ऐसे तो कहीं नहीं नज़र आता, लेकिन इस एक माफिया के वेस्टेड इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए उससे भी बयान ले लिया गया किसी प्रेस रिलीज के पर्चे पर, और ये मीडिया जो गूंगे का गुड़ खा के बैठा है। तो अब यानी रावी चैनी चैन लिखता है अब सब खैर है, नस्ला नहीं गिरेगा, मसला हल हो जाएगा माफिया का। देखिए मसला ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने जो हुक्म किया है उस पर तो अमल दरामद हर हुकूमत करती है और हम भी करेंगे।
کریں گے डेफिनेटली। تو پھر یہ وزیر اعلیٰ صاحب کیا کہیں؟ نہیں میری بات سنیں. اچھا آج وزیر اعلیٰ نے یہ کہا ہے کہ یہ جو گجر نالہ اور یہ جہاں سے ڈسپلیس پرسن ہوں گے 6,500 ان کو ہم جو ہے لینڈ دے رہے ہیں 80 گز کے حساب سے، وہ 6.5 ہو یا اس سے کچھ زیادہ یا اس سے کم جو بھی ہے. اور ایک درخواست بھی ہم جو ہے سپریم کورٹ میں ایڈوکیٹ جنرل سندھ کے 3 درخواستیں جو میں نے سنی، اخبار میں نہیں پر میں نے سنی جو ان کی چل رہی تھی، تو وہ درخواست بھی داخل کرائیں گے سپریم کورٹ سے. گائیڈ لائن یا جو پیسہ ہمارا جو بیریا ٹاؤن میں جو سپریم کورٹ کو ملا ہے تو وہ ملے تو پھر ہم یہیں انہی لوگوں پر ہم استعمال کریں. باقی آپس کی بات ہے، مطلب یہ سندھ سرکار کا تمام تر فوکس جو ہوتا ہے یہ پیسہ ہتھیانے پہ ہوتا ہے. مطلب وفاق اس سے آپ کو پیسہ چاہیے. بحریہ ٹاؤن آپ کو شکر ہے آپ لوگ پروگرام میں آنے کا چارج نہیں کرتے، ورنہ ہمیں مہمان کہاں سے ملتے ہیں. یہ آپ لوگوں کی مہربانی ہے. لیکن سر پوچھنا یہ تھا کہ پیسہ صرف لینا ہی مقصود ہوتا ہے یا پیسہ دینے پہ بھی یقین وشواس کرتے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں پیسہ ہم دے رہے ہیں مگر یہ پیسہ صوبہ سندھ کا ہے جو کہ وفاق کے پاس ہے اور وہ سندھ میں ہی لگے. نیچرلی وہ جو بھی چیف منسٹر ہوگا، آج ہم ہیں کل کوئی اور ہوگا، یہ پیسہ تو اس صوبے کا ہے تو وہ صوبے کو ملنا چاہیے. اور اگر وہ نہیں بھی ملتا ہے تب بھی یہ جو ڈسپلیس ہیں ان کو ہم جو 80 گز بھی دیں گے اور اس کو کنسٹرکٹ کر بھی دیں گے. اور وفاقی حکومت نے یہ کہا ہے کہ 2 سال کے لیے ہم ان کو رینٹ بھی دلائیں گے. اب وہ 2 سال کے لیے وہ رینٹ کس طرح دلاتے ہیں دیٹ آئی ڈونٹ نو، وہ نقوی صاحب بتا سکتے ہیں. پر ہم نیچرلی جو سپریم کورٹ نے کہا اس پر عمل درآمد تو کرنا پڑے گا. عمل درآمد کرنا پڑے گا. تاہم آپ کے بیان میں اور وزیر اعلیٰ سندھ کے یعنی مراد علی شاہ صاحب کے بیان میں ذرا تضاد ہے. کیوں ہے اس کو ذرا تھوڑا سا ڈگ آؤٹ کرتے ہیں. علی پرویز ملک صاحب، سر سپریم کورٹ کی واضح ہدایات کے باوجود جو دوسری طرف نسلا ٹاور کو ریگولرائز کرنے کا اندیا ہے، سر تھوڑی سی رہنمائی کیجیے گا تاکہ ہم ذرا سا یہ وضاحت کر پائیں اپنے ناظرین کے سامنے کہ قانون کا نفاذ ایک بلڈر کے اوپر بھی ہو سکتا ہے یا صرف ہم قانون کے دائرے میں ایک غریب، ایک عام آدمی کو، ایک مڈل کلاسیوں کو لے کر کے آنے کی تمنائی ہے؟ دیکھیں عارفین صاحب، مجھے آپ کیونکہ پچھلے جب میں بات کر رہا تھا پچھلے سیگمنٹ میں آپ کو بریک پہ جانا پڑا تو مجھے یہ معلوم نہیں ہے کہ وہ بات کمپلیٹ ہوئی کہ نہیں. میں اگر 1 منٹ آپ سے لیتے ہوئے، آپ نے جو میرے سے سوال کیا تھا وہ یہ تھا کہ چیزیں مہنگی کیوں ہو رہی ہیں اگر اتنے اچھے حالات ہیں. تو اس کا جو بنیادی نقطہ میں پیش کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ کیونکہ یہ ایک ATM نواز حکومت ہے جس کے اندر ان کے خرچے کوئی اور اٹھاتا ہے، پھر ان کو فرق فیصلے کر کے ان کو نوازنا پڑتا ہے تاکہ وہ اپنی انویسٹمنٹ ریکور کر سکیں. تو یہ وہ بنیادی چیز ہے جس کی وجہ سے چینی 110 روپے کلو ہے. مجھے بتائیں ان کی جو شوگر کمیشن رپورٹ ہے اس کے اندر کیا یہ نہیں لکھا ہوا کہ 40% جو مارکیٹ ہے وہ جہانگیر خان ترین، ہمایوں اختر اور خسرو بختیار کی ہے. تو وہ کس پارٹی کے ساتھ وابستہ ہیں، وہ کس کی کابینہ کے اندر بیٹھتے ہیں، میں یہاں پہ بات چھوڑ دیتا ہوں. دیکھیں اب اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی کابینہ کے اندر اگر اس سے زیادہ 3 گنا بھی وزیر ہو جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو میں آپ سے گزارش یہ کروں گا وہ حامد میر صاحب کا انٹرویو 1 سیکنڈ کے لیے یاد کر لیں جس میں عمران خان صاحب نے ہمیں بتایا تھا 18 نہیں 20 نہیں 17 لوگوں کی کابینہ ہوگی اور اس کے ذریعے اس ملک کو چلایا جائے گا. کہتے ہیں نوکریوں کی یہاں پہ ریل پیل ہے. اگر میں ان کا جو گورکھ دھندا ہے وہ مان بھی لوں عارفین صاحب تو پچھلے 3 سال کے اندر جو ایوریج گروتھ ریٹ نکلتی ہے نا وہ 2% کے قریب ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہر سال انہوں نے 8 لاکھ نوکریاں کریٹ کی ہیں، جبکہ آپ کا ہر سال 20-25 لاکھ بندہ جاب مارکیٹ کے اندر آتا ہے. تو 12-15 لاکھ جو آپ کا بندہ جس کو نوکری نہیں ملی پچھلے 3 سال میں، کیا وہ 45 یا 50 لاکھ بندہ وہ یہاں پہ بے روزگار ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ اس کے اوپر یہ جواب نہیں دیں گے. گول گول اپنی بلڈنگ کتنی اچھی ہو گئی ہے، اپنے کاریگر کو کیا اور یہ نواز رہے ہیں، یہ اس سے آگے نہیں دیکھ سکتے کیونکہ ان کے نہ لیڈر کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ وہ اپنی ناک سے آگے دیکھ سکے، نہ یہ دیکھ سکیں گے. اب آپ نے بتایا کہ یہاں پہ کیا قانون کا نفاذ ایک عام آدمی اور ایک بلڈر پہ ایک ہی طرح ہوگا؟ بالکل نہیں ہوگا. مجھے بتائیں آج تک آپ نے کوئی یہ ہوتے ہوئے دیکھا ہے؟ میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہاں پہ وہ دوائیاں مہنگی ہونے کی رپورٹ آئی، ظفر مرزا کے اوپر انہوں نے خود الزام لگایا کہ اس نے ماسک ایکسپورٹ کر دی ہیں. وہ کیا بابر بن عطا جس کے اوپر اس کو انہوں نے مثال بنایا ہے کہ چیزیں بہتر ہونا شروع ہو رہی ہیں. یہ تو اس کے بجائے اپنا کبھی بنی گالا ریگولرائز کراتے ہیں. اب یہ جس ٹاور کی طرف آپ اشارہ کریں، میں کہہ رہا ہوں اس طرح کے 15 اور ٹاور نکلیں گے جب
ایف آئی اے کا دھیان یہاں پہ اپنے سیاسی مخالفین کی زبان بندی سے ہٹا کے اس حکومت کی کارکردگی اور اس حکومت کی چوری جو پچھلے 3 سال میں ہوئی ہے اس کے اوپر فوکس کیا جائے گا, تو یہ ساری کی ساری چیزیں آپ کے پاس ان قریب سامنے آ جائیں گی. اوکے سر, تھینک یو سو ویری مچ.